अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ज़ल्ज़ला जब आ जाए तो जिस वक़्त ज़ल्ज़ला हो रहा है, ज़मीन थरथरा रही है, तो क्या हमें घरों से निकलना चाहिए, अपने बंद कमरों से निकलकर बाहर की तरफ भागना चाहिए या नहीं? इस मौजू पे आज बात करते हैं। इस मौजू पर बात करने से पहले एक चीज़ को हम समझ लें, तवक्कुल किसको कहते हैं। कुरान मजीद में बार बार लफ्ज़ तवक्कुल आता है। तो तवक्कुल क्या इस चीज़ का नाम है कि हम सब कुछ अल्लाह के भरोसे पर छोड़कर और ख़ुद एक तरफ होकर बैठ जाएं? तवक्कुल का माने असली ये है कि हम असबाब को अपनाएं और नतीजा अल्लाह तबारक व तआला पर छोड़ दें। जैसे किसान काश्तकारी करता है, किसान को अल्लाह ने मुकल्लफ किस चीज़ का बनाया? ज़मीन में जाए, हल चलाए, उसकी गोडी करे, बीज डाले, खाद डाले, और ये सब कुछ करने के बाद फिर नतीजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर छोड़ दे। अल्लाह तबारक व तआला जैसे चाहेंगे उस खेती को उगा देंगे। अल्लाह फरमाते हैं अअंतुम तज़रऊनहु अम नहनु ज़ारिऊन, तुम खेतियों को उगाते हो या हम उगाते हैं। यहाँ तक उसका काम था, उसको हल चलाना, पानी देना, खाद डालना, बीज डालना, गोडी करना, जड़ी बूटियों को तलफ करना। फसल होगी या नहीं, कम होगी, ज़्यादा, उम्द होगी, नाकिस, इस नतीजे को अल्लाह पर छोड़ देना, इसका नाम तवक्कुल है। अब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने असबाब को अपनाया है। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते मेराज पे ले जाना था, जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, वो आए तो बराह रास्त भी लेके जा सकते थे। पहले बुराक पर बिठाकर उधर लेकर गए मस्जिद अक्सा में, वहाँ से सीढ़ी लगी, आज के ज़माने में एलिवेटर, इलेक्ट्रॉनिक, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीढ़ी से जा रहे हैं आसमान की तरफ। अल्लाह चाहते तो बराह रास्त भी तो ले जा सकते थे। जब ईसा अलैहिस्सलाम को भी उतारेंगे अल्लाह तबारक व तआला, तो चाहे तो डायरेक्ट ज़मीन पे भी उतार सकते हैं, ऐसा नहीं। तो अल्लाह ने इस दुनिया को दारुल असबाब बनाया है। इस्लाम पूरी दुनिया पर गालिब आएगा, अल्लाह चाहे सबके सबको बराह रास्त हिदायत दे सकते हैं, लेकिन अल्लाह ने अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, दावत तबलीग, जिहाद, इनको असबाब बनाए हैं। इनको अपनाओगे, इस पे मेहनत करोगे, अल्लाह तबारक व तआला दीन को आम करेंगे। यहाँ पर यह बात भी काबिल ज़िक्र है कि क्या ज़ल्ज़ले की पेशन गोई पहले से की जा सकती है या नहीं की जा सकती। महकमे मौसमियात वाले जिस तरह बारिश के इम्कानात बताते हैं, वो भी इम्कानात बता रहे होते हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने 5 चीज़ों के बारे में कुरान मजीद में इरशाद फरमा दिया कि अल्लाह के मासिवा इनको कोई भी नहीं जानता। अल्लाह तबारक व तआला सूरह लुक़मान की आखिरी आयत के अंदर इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास क़यामत का इल्म है, व युनज़्ज़िलुल गैस, बारिश के नाज़िल होने का, व यअलमु मा फ़िल अरहाम, कि जिस वक्त कोई भी औरत पेट से हो जाए तो वो बच्चा है, बच्ची है, ज़िंदा है, मुर्दा है, होगा नहीं होगा, अल्लाह के यहाँ इसका इल्म है। व यअलमु मा तक्सिबु कुल्लु नफ्सिन गदा, और अल्लाह ही जानता है कल को, मुस्तकबिल में, आइंदा लम्हे में कोई क्या करने वाला है, ये अल्लाह ही जानते हैं। और बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, और आखिरी चीज़ कि किसने कहाँ पर मरना है। ये 5 चीज़ें अल्लाह के मासिवा कोई नहीं जानता। इस आयत में साफ तौर पर कह दिया गया कि बारिश के बारे में अल्लाह ही जानते हैं। महकमा मौसमियात एटमॉस्फेयर को मुताला करने के बाद, हवा के रुख को, इन चीज़ों को, असबाब को देखने के बाद कहते हैं कि अब इम्कान ऐसा है कि बारिश हो सकती है, पेशन गोई कर दी जाती है, कभी सही होगी कभी गलत होगी। इस बात पर एक छोटा सा वो लतीफ़ा याद आ गया कि मियाँ बीवी थे और वो एक दूसरे को पीर साहब कहा करते थे। किसी ने पूछ लिया, ये आप एक दूसरे को पीर क्यों कहते हो? उसने कहा, जी ऐसा है कि जिस वक्त भी बादल आते हैं तो हम दोनों में से कोई एक पेशन गोई करते बारिश होगी और दूसरा कहते नहीं होगी। अब अगर बारिश हो गई तो वो पीर, ना हुई तो मैं पीर। तो इस तरह आजकल माशाल्लाह पीरों की भी बहुतात बहुत ज़्यादा है। बहरहाल बारिश की तो इम्कानात देखे जा सकते हैं। अब अगर हम साइंस को देख लें कि ज़मीन के अंदर बुखारात हैं, सरफेस ठंडी हो गई, ज़ल्ज़ले के असबाब के अंदर ये बात मैं जिक्र कर चुका हूँ, तो सरफेस ठंड होने के बाद अंदर अब भी मेटल मेल्ट सूरत में है, उसके बुखारात निकल रहे हैं,
اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ زمین پھٹتی ہے اور پھر ارتعاش پیدا ہوتا ہے، وائبریشن اور زلزلہ ہوتا ہے، تو وہ ہم سائنس کی بات کر لیں تو اس کو میجرمنٹ نہیں کر سکتے کہ کب اتنے بخارات پیدا ہوں گے کہ جس سے زمین کو اس کو باہر نکلنے کے لیے جگہ نہیں ملے گی اور وہ پھٹ جائے گا۔ تو ہے تو یہ اللہ کا حکم، اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہیں جس کو چاہیں جہاں پر دھنسانا چاہیں۔ قارون کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فخسفنا بہ وبدارہ الارض، اس کے گھر کے ساتھ زمین کے اندر دھنسا دیا۔ تو یہ زمین تو اللہ کے حکم کی محتاج ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جس وقت چاہیں زمین کے کسی حصے کو ہلا دیں، حرکت دے دیں، یہ اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ کی قدرت میں ہے۔ تو اس چیز پر کوئی پیشن گوئی نہیں کی جا سکتی۔ یہ آج کل افواہ اڑی تھی کہ آئندہ 72 گھنٹوں میں پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ آفٹر شاکس، اب ایک علاقے میں 6.7 ریکٹر کا جو ہے وہ زلزلہ آ رہا ہے، تو میں بھی اس کے آفٹر شاکس یا اس کی کچھ ساتھ والے ملک تک چلی جائے لہر، یہ ممکن ہو سکتا ہے، لیکن ایسا کہہ دینا، پیشن گوئی کرنا، یہ سائنس کے بس کی بات نہیں، یہ کسی کے علم کی بات نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں اور وہی بہتر جانتے ہیں کب کہاں زمین کو کتنا ہلانا ہے۔ کیا ان لوگوں کو صرف ایک دھمکی دینی ہے، صرف ان کو ایک تنبیہ کرنی ہے، یا اب ان کو صفحہ ہستی سے مٹانا ہے؟ یہ اس رب کی حکمت، اس کا فیصلہ، اس کی منشا ہے، یہ کوئی سائنس اس کو جان نہیں سکتی۔ دوران زلزلہ، جب زلزلہ ہو رہا ہو تو اس دوران میں کیا کرنا چاہیے؟ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ زلزلہ جب آ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ جس وقت زلزلہ آ رہا ہو تو استغفار کرنی چاہیے، میدان میں نکل کر اللہ کے سامنے گریہ وزاری کرنی چاہیے، اللہ سے عافیت طلب کرنی چاہیے، دعا کرنی چاہیے اور صدقات میں تیزی کر دینی چاہیے۔ در المختار کتاب الفرائض کے اندر یہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گزر رہے تھے اور ایک دیوار گرنے کے قریب تھی، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تیزی سے اس دیوار سے آگے نکل کر چلے گئے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے زیادہ ایمان، زیادہ توکل، زیادہ تقوی کس کو ہو سکتا ہے؟ لیکن آپ بھی اس گرتی ہوئی دیوار سے فوراً نکل کر آگے چلے گئے۔ تو لہذا اس زلزلے کے وقت میں اپنے گھر سے، بند جگہ سے، ہلاکت کی جگہ سے نکل کر باہر آ جانا یہ مستحب ہے، توکل کے خلاف نہیں ہے۔ زلزلے آتے ہیں اور بعض شدید نوعیت کے، بعض کم۔ اب شدید نوعیت کے جب زلزلے آئے، مثال کے طور پر 2005 میں اکتوبر میں جب زلزلہ آیا ضلع مانسہرہ کے اندر، تو صرف سینما گھر یا بازار نہیں تباہ ہوئے، اللہ کے خود گھر شہید ہوئے، مساجد شہید ہوئیں، مدارس شہید ہوئے۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ اللہ کا حکم جب آ جاتا ہے تو دنیا کے اندر سب کے لیے برابر ہوتا ہے، آخرت کا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے، جس کو چاہیں بخش دیں، جس کو چاہیں عذاب دیں۔ تو اس سے یہ بات ہمیں سمجھ آج گئی کہ اسباب کو اپنانا زلزلے کے دوران بند جگہ سے، گھر سے، ہلاکت والی جگہ سے، جیسے حفاظتی تدابیر بتاتے ہیں کہ دیوار کے ساتھ نہ کھڑے ہو، گرنے والی چیز کے ساتھ نہ کھڑے ہوں، بلندی پہ نہ ہوں، تو ان اسباب کا اپنانا کوئی خلاف شریعت نہیں، خلاف سنت نہیں، توکل ہے، نکلنا مستحب ہے، نکلیں۔ اور کوئی آدمی یہ پسند کرتا ہے، مثال کے طور پہ جب 2005 کی بات کرتے ہیں، زلزلہ شدتوں پر تھا، روزانہ کئی جھٹکے اور آفٹر شاکس آ رہے تھے، تو اعتکاف کے دنوں میں لوگ مسجد کے اندر بیٹھے ہوئے، تو کچھ لوگ جب زلزلہ شدت سے ہوتا مسجد سے نکل جایا کرتے، کچھ وہیں بیٹھے رہتے، وہ یہ کہتے تھے کہ جی اگر موت ہے یہ، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت او القتل، غزوہ احزاب کے موقع پر فرمایا کہ اگر تم موت سے بھاگنا چاہتے ہو تو تمہارا یہ بھاگنا موت سے تمہیں بچا نہیں سکتا۔ تو اسباب اپنانا، تو کچھ لوگوں نے اسباب اپنائے، مسجد سے باہر نکل گئے، کچھ لوگوں نے تقوی پر عمل کیا، انہوں نے کہا اگر موت آنی ہے تو اللہ کے گھر میں آئے، دونوں طرح درست ہے۔ لیکن میری ذاتی رائے احتیاط میں ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جاتے، وہاں سے گزر رہے، اگر دیوار گر جاتی اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما لیتے، شہادت تھی۔ لیکن میری اور آپ کی تربیت کے لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میری اور آپ کی تربیت کے لیے اسباب کو اپنایا۔ غزوہ احزاب کے موقع پر خندق کھودی گئی، اللہ کی مدد تھی ساتھ، نبی موجود ہیں، لیکن خندق کھودی گئی، کیوں؟ اسباب میں۔ لہذا اسباب کو اپنانا اور اسباب کو کچھ نہ سمجھ، اسباب کی نفی کرنی اور نتیجہ اللہ پر چھوڑنا، یہ حقیقی توکل ہے
اور یہ اپنایا گیا ہے. اب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، صحابہ اکرام نے، تابعین نے، تبع تابعین نے، سب نے اپنایا. تو زلزلے کے وقت میں کرنا کیا ہے؟ استغفار کرنی ہے. اپنی ہلاکت والی جگہ کو چھوڑ کر، خواہ آپ گاڑی میں ہیں، خواہ آپ کمرے میں ہیں، خواہ آپ کسی بڑی دیوار کے پاس کسی بلڈنگ پر ہیں، وہاں سے سیف جگہ کی طرف نکل کر جانا، خروج کرنا، یہ خلاف سنت نہیں ہے. اس کو در المختار کتاب الفرائض کے اندر اس کو مستحب قرار دیا گیا ہے. لہذا اپنے آپ کو ہلاکت سے بچا کر عافیت کی طرف نکلنا یہ کوئی خلاف توکل نہیں ہے. لہذا ایسا کوئی کرتا ہے تو اس پہ کفر کا فتویٰ لگانا یا ایسا کرنے پر اس کے ساتھ ہنسنا، مذاق کرنا، یہ درست نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.